السلام علیکم، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں، امید کرتے ہیں سب خیر خیریت ہوں گے، جہاں رہے خوش رہے آباد رہے۔ ویلکم کرتے ہیں آپ کو ایک نئے ولاگ، نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اور آج ہم گاؤں میں ہیں تو آپ کو ندی یا روغ کے بارے دکھاتے ہیں جی۔ ساون ابھی شروع تو نہیں ہوا لیکن ساون کے اثرات سٹارٹ ہیں، بارشیں لگی ہوئی ہیں، تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ سامنے چیڑوں کے درخت ہیں، بہت ہی پیارا خوبصورت ویو اور زبردست جو ہے لوکیشن ہے ویو والی، اور خوبصورتی میں چار چاند ہیں۔ اور یہ جو ہے نا ندی اور روح جو دیکھ رہے ہیں، بارش ٹپ ٹپ ہو رہی ہے، اللہ کا بڑا کرم بڑا شکر ہے۔ اور سنائیں آپ لوگ کیسے ہیں، کہاں کہاں سے دیکھ رہے ہیں ہمارے بھی لوگ، ہمیں ضرور آپ آگاہ کرے کریں، بتایا کریں، اور ویڈیو کو جو ہے نا لائک شیئر ضرور کرایا کریں، جتنے بھی نئے ویور ہیں چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہفتہ کہ آپ کو نئی نئی ویڈیو نئی نئی جگہ دکھاتے جائیں۔ یہ ضلع ایبٹ آباد، یہ ضلع ایبٹ آباد میں آتی ہے جگہ، گاؤں دکھن پیسر، ندی ارو، اور اس پوائنٹ کا نام ہے جی جبا پوائنٹ۔ یہ جبا پوائنٹ ہے، یہاں جبا پوائنٹ ہے جی، ادھر بہت زبردست ماشاء اللہ لوکیشن ہے۔ وہ سامنے آپ کو پل نظر آ رہے ہوں گے، پہلے کسی دور میں لکڑی کا پل ہوا کرتا تھا، ابھی بھی ہے، ساتھ دوسرا بھی بنا ہوا۔ یہ دیکھیں کیمرہ مین تھوڑا زوم کر کے آپ کو دکھاتا ہے، دو پل لگے ہوئے، ایک لکڑی کا ہے، لکڑی کا تو ابھی بالکل اینڈ ہو گیا اس کا، تو دوسرا پکا بھی ہے۔ اور یہ حالات ہیں ادھر کے، آپ کو دکھا رہے ہیں، بہت ہی پیارا لوکیشن ہے، بہت زبردست، گھومنے پھرنے کے لیے آئے ہیں، بہت زبردست۔ سنڈے ہفتے اتوار کو جو ہے نا یہاں رش ہوتی ہے، عوام آتی ہے ادھر گھومنے پھرنے کے لیے۔ اچھا جی، ویڈیو ہماری اچھی لگے لائک شیئر کرنا نہ بھولیں، کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔